बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं सच क्या है। नाज़रीन, एक बड़ी ही अहम स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे और तमाम ज़ावियों के साथ शेयर करेंगे, जिससे आपके दिमाग में तमाम क्लैरिटी हो जाएगी कि असल में उस स्टोरी के पीछे है क्या। तो वो कहते हैं कि बंदा बहुत ही ईमानदार है। चलो, जो भी है, ना खाता है ना लगाता है, कुछ करता नहीं है, कारकर्दगी भी सिफर है, मगर चलो बंदा तो ईमानदार है ना। जनाब, इस एक सिफ्त की भी बीच चौराहे हंडिया फूट गई है। अब वो कैसे फूटी है हंडिया? वो फूटी है हंडिया नाजरीन, वो जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने ऐसी बात कर दी है, ऐसे राज से पर्दा उठा दिया है कि सब परेशान हो गए हैं। लेकिन क्या बात थी वो, उसका टोटल पोस्टमार्टम करते हैं और ये जो पेंडोरा बॉक्स खुला है इसको हर एंगल से देखते हैं। अब वजीर आजम साहब की नाज़रीन ईमानदारी पर सवालात उठ गए हैं। जो कहते थे ना कि बंदा बहुत ईमानदार है, वो भी अब शक में पड़ जाएंगे कि अब कौन सी सिफ्त ढूंढी जाए जिससे आगे जो है वो जवाज बनाया जा सके। याद रहे नाजरीन कि जस्टिस वजीउद्दीन साहब जो हैं वो इमरान खान साहब के बड़े ही करीबी साथी और पीटीआई के बड़े अहम रहनुमा तस्वर किए जाते थे। नाज़रीन, जस्टिस वजीउद्दीन साहब का क्या कहना था? उनका कहना ये था कि कौन कहता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ईमानदार है। उन्होंने तो नाजरीन इस जो एक कॉन्सेप्ट था ना ईमानदारी का, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये कॉन्सेप्ट था कि भाई जो भी हो रहा है मुल्क के साथ, लेकिन चलो बंदा बहुत ईमानदार है। उनकी जो ज़ात की हद तक ईमानदारी थी ना, उसकी जो है वो बड़ा चर्चा था पूरे मुल्क में, लेकिन इस कॉन्सेप्ट की नफ़ी कर दी है जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने। और उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब का घर का खर्चा जो है वो जहांगीर तरीन जैसे लोग चलाते हैं। बहुत बड़ा इल्ज़ाम जहांगीर तरीन का नाम लेकर उन्होंने लगाया और उन्होंने कहा कि पहले वो खान साहब को 30 लाख रुपए महाना देते थे। ज़रा गौर से सुनिए, आप हैरान रह जाएंगे कि कुछ अरसे 30 लाख रुपए महाना जो है वो खर्चा दिया गया जो खान साहब को घर के लिए, पर्टिकुलरली घर के लिए। उसके बाद क्या हुआ कि खर्चा बढ़ाने का मुतालबा किया गया और अब जो है वो कहते हैं कि बनी गाला का 30 लाख से कुछ नहीं चलता या किचन नहीं चलता, लिहाजा खर्चा बढ़ाने का मुतालबा किया गया। तो खर्चा बढ़ाकर फिर 50 लाख रुपए बहाना कर दिया गया। नाज़रीन, एक बार फिर आपको बताता जाऊं कि ये बात करने वाला कोई मामूली आदमी नहीं, कोई ऐरा गहरा बंदा नहीं है जस्टिस वजीउद्दीन। जस्टिस साहब जो हैं उनके ऊपर, उनका ज़रा इंट्रोडक्शन आपको देता चलो। उनके ऊपर उनके कैरियर में कोई एक भी दाग, कोई एक भी उंगली किसी तरफ से नहीं उठी। जस्टिस साहब ने 2011 में जो है ये पार्टी ज्वाइन की थी और 2013 में नाज़रीन पीटीआई की जानिब से सदारती उम्मीदवार भी थे। और इस पर ये इम्पॉर्टेंट कि जो जस्टिस साहब हैं उनकी ईमानदारी की जो मिसालें हैं वो खुद इमरान खान साहब दिया करते थे। यानी आज जिसके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है वो उस बंदे को ईमानदार समझता था और मुअज़्ज़ज़ समझता था। तो एक मुअज़्ज़ज़ शख्स की जानिब से जब इस तरह के इल्ज़ामात लगते हैं तो फिर जो है वो बड़ा मसला होता है। नाज़रीन, एक और अहम नुक्ता ये है जो सोचने वाला है, वो ये है कि जस्टिस साहब खुद भी कानूनदान है और इस हवाले से ऐसी बात करने का मतलब ये है कि वो बाखूबी जानते हैं कि इस हवाले से उनको कानून की क्या दुश्वारियां कानूनी तौर पर आ सकती हैं। फिर भी उनका ये इंकशाफ करना वाकई वज़ीर आज़म के किरदार पर बहुत से सवालात उठा रहा है, जिनका जवाब देने के वो यानी अपनी कौम को वो पाबंद हैं इन तमाम जो इल्ज़ामात हैं उसका जवाब देने के। नाज़रीन, कहानी यहाँ तक ख़त्म नहीं हुई। जस्टिस साहब ने मज़ीद इंकशाफात करते हुए कहा कि जिन लोगों ने, जिनमें उन्होंने सरे फहरिस्त जहांगीर तरीन साहब का नाम लिया है, वो कहते हैं कि जिन्होंने इमरान खान साहब के ये घर का खर्चा जो है वो चलाया है, अब इक़्तिदार में आने के बाद वही लोग जो हैं वो मज़ा भी ले रहे हैं, यानी उनको नवाजा भी जा रहा है। और कहते हैं कि अगर ऐसा किया जाए तो फिर कहाँ की ईमानदारी भाई?
پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ بندہ ایماندار ہے جو پہلے گھر چلانے کے لیے پیسے لے اور اس کے بعد پھر نوازے؟ تو پھر ایمانداری کہاں سے آ گئی؟ اور انہوں نے جناب یہ پرٹیکولرلی یہ بات بھی بتائی ہے کہ جو یہ پیسے ہیں یہ کوئی پارٹی فنڈ کے نہیں تھے. یعنی پارٹی فنڈ میں بہت ساری پارٹیز ایسے کرتی ہیں کہ پارٹی فنڈ میں پیسے جمع کرائے جاتے ہیں، جس سے پارٹیوں کے دفاتر چلتے ہیں، ان کے بل ادا ہوتے ہیں، ان کے دیگر معاملات ہیں وہ. لیکن انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ بھائی یہ تو عمران خان صاحب کی ذاتی گھر بنی گالہ کو چلانے کے لیے پیسے دیے گئے تھے. اور پھر تو انہوں نے ایک ایسی بات کر دی جس کو جان کے آپ کے ہوش اڑ جائیں گے. وہ بات انہوں نے کیا کی، اور خاص کر ان لوگوں کے ہوش اڑیں گے جو کہتے تھے کہ بھائی بندہ بہت ایماندار ہے. تو بھائی وہ کہتے ہیں، جسٹس وجی الدین صاحب کا کہنا ہے کہ عمران خان صاحب اپنے جوتوں کے تسمے بھی خود نہیں خریدتے. جو بندہ اپنے جوتوں کے تسمے بھی خود نہیں خرید سکتا وہ کیسے ایماندار ہو سکتا ہے؟ ناظرین اس میں سمجھنے والی نا کچھ باتیں، اب وہ باتیں کیا ہیں اگر لاجیکلی ہم دیکھیں تو، کہ اس دنیا میں ناظرین یہ تو ہم سب کو پتہ ہے کہ مفت کچھ نہیں، دیر آر نو فری لنچز ان دس ورلڈ. تو اب جو لوگ خرچہ کرتے ہیں وہ وصول بھی کرنا جانتے ہیں. اس لیے آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ جہانگیر ترین جب ناراض ہوئے تھے تو پارٹی تو مطلب یہ چہم گوئیاں اور افواہیں چلنی شروع ہو گئی تھی کہ جناب بنی گالہ کا خرچہ بڑھ گیا ہے، اور اس بار انہوں نے انکار کر دیا، اور اس طرح کی بہت ساری باتیں جو ہیں سوشل میڈیا کی اور مین اسٹریم میڈیا کی بھی زینت بنی تھی. لیکن جو ہے وہ، اور پھر اس ناراضگی کو دور کرنے کے لیے جو منتیں کی گئی تھی وہ بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، یہ بھی آپ کو یاد ہوگا. اور یہاں آپ کو یہ بھی یاد کراتا چاہوں کہ جب کے پی میں حکومت تھی پی ٹی آئی کی، تو اس وقت بہت سے لوگوں کو اپنی منسٹریوں سے بھی ہاتھ دھونا پڑا تھا، کیونکہ یہ جو ایمانداری کے گن گانے والے اور گھر کا راشن پورا کرنے والے لوگ جو ہیں ان کو ٹھیکے نہیں دیے گئے تھے. یہ مطلب وہ ماضی کی تلخ حقیقتیں ہیں جن کو ہم چاہ کے بھی پس پشت نہیں ڈال سکتے، یا ان کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، اور ان سے انکار نہیں کیا جا سکتا. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے. تو ناظرین اب کڑیاں ملاتے ہیں، اب ذرا دیکھتے ہیں کہ اصل میں کیا کہا گیا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کیا ہو سکتا ہے. تو ناظرین اگر ہم کڑیاں ملائیں تو جسٹس صاحب کی بات میں کچھ وزن تو معلوم ہوتا ہے، کیونکہ جن لوگوں نے ایک اشارے پر جہاز اڑا کر بندے خریدے، اور ظاہر ہے وہ پھر فری فنڈ کھاتے میں تو نہیں ہوگا نا جی. پھر چینی کی قیمتوں کا آسمان سے باتیں کرنا اور ٹھیکے دینا تو بنتا ہی ہے، ٹھیک ہے. اس کے بغیر تو مطلب کوئی آپ پہ اتنی جان نچھاور کرے اور مال نچھاور کرے اور وہ بھی مطلب بدلے میں بے لاس ہو کے، یہ تو خیر ناممکن سی بات نظر آتی ہے. یہاں یہ بات بھی ناظرین قابل ذکر ہے. اب جسٹس صاحب کا کچھ ماضی آپ کو بتاتے ہیں مزید، کہ 2013 میں جو ہے انہوں نے تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز جب ہوئے تھے تو اس میں بے ضابطگیاں آئی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ پیسے چلے ہیں بھائی، لین دین ہوا ہے اور یہ ایمانداری سے کام نہیں ہوا، صاف شفاف نہیں تھا. تو اس موقع پر عمران خان صاحب نے جسٹس وجی الدین کو کمیٹی کا سربراہ بناتے ہوئے کہا تھا کہ وہ بھائی بہت ایماندار شخص ہیں، اور یہی وہ بندہ ہے جو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرے گا. تو اس کی جو فائنڈنگز آئی تھی، وہ جسٹس صاحب نے جب فائنڈنگز دی تو ان میں 4 نام تھے، وہ جہانگیر ترین صاحب کا، علیم خان صاحب کا، نادر لغاری کا اور پرویز خٹک صاحب کا. اور پھر ہوا کیا؟ یہ بہت دلچسپ بات ہے. جسٹس صاحب نے ان 4 کی کرپشن ثابت کی اور پارٹی سے نکالنے کا کہا. تو اب خان صاحب نے کیا کیا ناظرین؟ خان صاحب نے ان 4 اے ٹی ایم مشینز کو تو نہ نکالا، تو نکالا کس کو؟ تو انہوں نے جسٹس وجی الدین صاحب کو ہی پارٹی سے نکال دیا. اب ناظرین بنتا کیا ہے؟ اس ساری سچویشن کو دیکھ کے ہم اپنے وزیر اعظم سے درخواست کیا کریں گے، اور بڑی فیکچول اور بڑی لاجیکل کریں گے، اور وہ یہ کہ خان صاحب نے اپنے اوپر لگنے والے جو الزامات ہیں ان کو وزیر اعظم کو ان کا جواب دینا چاہیے، اور اپنے آپ کو اپنی عوام کے سامنے بے گناہ ثابت کرنا چاہیے. جسٹس صاحب کے خلاف ناظرین ان کو عدالت جانا چاہیے، عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے تاکہ ان کو سزا ہو سکے. اگر وہ جھوٹ بول رہے ہیں اور انہوں نے غلط بیانی کی ہے،
انہوں نے کیچڑ اٹھا لا، انہوں نے ڈی فیم کرنے کی کوشش کی ایک ملک کے پرائم منسٹر کو، تو پھر ان کو سزا دلوانی چاہیے۔ اور اگر پھر خان صاحب ایسا نہیں کرتے تو پھر کہنے والے کم از کم اب یہ نہ سوچیں، نہ ہی دل کو یہ کہہ کر تسلی دیں کہ بندہ بڑا ایماندار ہے۔ تو ناظرین سوچئے سمجھیے، کیونکہ پاکستان آپ سے